अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। क्या आपने कभी सोचा है कि पाकिस्तान नेवी की वो नई आबदोज़ें जो कराची शिप यार्ड में ज़ेर तामीर हैं, वो सिर्फ समंदर में छुपने का हथियार नहीं बल्कि दुश्मन के बड़े बड़े बेड़ों को डुबोने वाला एक सुपरसोनिक नेज़ा बन सकती हैं। जी हाँ, कराची से बीजिंग तक एक ऐसी खामोश दिफाई शराकतदारी परवान चढ़ रही है जो पाक बहरिया को एक ऐसी ताकत में बदलने जा रही है जिसके वार से बचना बहरी तारीख का सबसे बड़ा चैलेंज बन जाएगा। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ मिसाइल की रफ्तार की बात नहीं करेंगे बल्कि इस पूरी जियोपॉलिटिकल बसात की बात करेंगे जहां पाकिस्तान बहरे हिंद में एक नया खेल खेलने जा रहा है। दोस्तों, बात का आगाज कराची में बनने वाली इन हंगोर क्लास आबदोजों से करते हैं। ये चीन के ताउन से तैयार की जाने वाली जदीद तरीन आबदोजें हैं जिन्हें तकनीकी तौर पर S-20P क्लासिफाइड किया गया है, लेकिन पाकिस्तान में इन्हें हंगोर क्लास का नाम दिया गया है। ये वही गाजी हंगोर है जिसने 1971 की जंग में भारतीय जंगी जहाज INS हुकरी को टारपेडो से निशाना बनाकर समंदर की तह में पहुंचा दिया था। और ये एजाज़ आज भी पूरी दुनिया की बहरी तारीख में दूसरी जंग अजीम के बाद किसी आबदोज की जानिब से किसी जंगी जहाज़ के कामयाब तरीन शिकार के तौर पर याद रखा जाता है। अब इस लेगेसी को जिंदा करने के लिए पाक बहरिया 8 जदीद तरीन आबदोजें हासिल करने जा रही है, जिनमें से आखिरी 4 कराची शिप यार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स में तैयार होंगी। लेकिन ये आबदोजें पानी के अंदर महज एक स्टेल्थ प्लेटफॉर्म नहीं है। इनका असल हथियार वो मिसाइल होंगे जो इनकी ट्यूबों से फायर होंगे। अब यहां आकर पूरी कहानी का महवर बदल जाता है। आम हालात में हंगोर क्लास आबदोजों के लिए मिसाइल के तौर पर बाबर 3 सब मेरीन लॉन्च क्रूज मिसाइल का जिक्र किया जाता था, जो कि 450 से 500 किलोमीटर तक की रेंज रखता है और ज़मीनी अहदाफ के साथ साथ बहरी अहदाफ को भी तबाह करने की सलाहियत रखता है। मगर हालिया दिफाई रिपोर्ट्स और इंटेलिजेंस तज्जियों से पता चलता है कि बीजिंग के साथ तजवीराती शराकतदारी अब एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी है। बात हो रही है हाइपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल्स की, यानी वो मिसाइल जो आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना यानी मैक 5 से भी ज़्यादा की रफ्तार से सफ़र करते हैं, दुश्मन के जंगी बहरी बेड़े को निशाना बना सकते हैं। अब यहाँ सबसे दिलचस्प और हैरान कुन पहलू यह है कि ये मिसाइल आम बैलिस्टिक मिसाइल की तरह खला से बाहर जाकर वापस नहीं आता, बल्कि ये एक हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल और स्क्रैम जेट टेक्नोलॉजी पर मबनी है, जो फ़ज़ा के अंदर ही रहते हुए इंतहाई कम बुलंदी पर ख़तरनाक हद तक तेज़ रफ्तारी से सफ़र करता है। दोस्तों, जब जब कोई मिसाइल मैक 5 से मैक 10 की रफ्तार से सफ़र कर रहा हो तो इसे मार गिराने के लिए दुनिया का कोई भी मौजूदा बहरी दिफाई सिस्टम कारगर साबित नहीं होता। अगर हम इसके अब मुवाजना करें तो भारतीय बहरिया अपने जंगी जहाज़ों पर इसराइल का बाराक 8 और रूस का S-400 सिस्टम नस्ब करने की कोशिश कर रही है, लेकिन बाराक 8 ज़्यादा से ज़्यादा मैक 3 की रफ्तार से सुपरसोनिक अहदाफ को निशाना बना सकता है, जबकि हाइपरसोनिक मिसाइल इसकी सोच से भी ज़्यादा तेज़ होता है। इसका मतलब यह है कि अगर पाक बहरिया अपनी हंगोर क्लास आबदोजों से ऐसे मिसाइल दागती है तो भारतीय एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत या विक्रमादित्य जैसे बड़े जंगी जहाज़, जिन्हें वो अपनी बहरी ताकत का शाहकार समझते हैं, उनके पास बच निकलने का कोई काबिल एतबार रास्ता नहीं होगा। तो अब आपके जहन में सवाल आएगा कि चीन ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को क्यों दे रहा है और ये पूरी शराकतदारी किस हद तक गहरी हो चुकी है। तो दोस्तों, इसका जवाब जोग्राफियाई सियासत में छुपा है। चीन की बहरी हिकमत अमली का एक बुनियादी सतून स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की पॉलिसी है, यानी बहरे हिंद में ऐसे स्ट्रेटेजिक मकामात पर मौजूदगी जहां से दुनिया की तेल की सप्लाई लाइन गुजरती है। पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट इसी माला का सबसे चमकता हुआ मोती है। लेकिन चीन को यह भी मालूम है कि अगर बहरे हिंद में किसी बड़े तनाज़ो की सूरत में अमरीकी या भारतीय बहरिया ने आबनाए मलाका या बहरा अरब को ब्लॉक करने की कोशिश की तो इसका सारा मुआशी ढांचा मफलूज हो सकता है। ऐसे में चीन की हिकमत अमली यह है कि पाक बहरिया को इतने तेज़ और मौलिक दांत दे दिए जाएं कि वह बहरे हिंद में किसी भी बड़े बहरी टास्क फोर्स के सामने A2AD यानी एंटी एक्सेस एरिया डिनाइल बबल तैयार कर सके। इसे एक मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ करें कि बहरे हिंद में किसी बहरान के दौरान अमेरिका या इसके इत्तहादियों का एक बहरी बेड़ा जिसमें एक एयरक्राफ्ट कैरियर, कई डिस्ट्रॉयर और फ्रिगेट्स शामिल हों, वो बहिरा अरब में दाखिल होता है। अगर पाक बहरिया के हंगूर क्लास अबदोज़ें खामोशी से पानी के अंदर मौजूद हों तो इनकी मौजूदगी का पता लगाना खुद एक डरावना ख्वाब है, क्योंकि इन आबदोज़ों में एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम नस्ब है, जिसकी बदौलत ये महीनों तक पानी के अंदर रह सकती हैं बगैर इसे सतह पर आने की ज़रूरत पेश आए।
اب جب یہ آبدوز ہائپرسونک اینٹی شپ میزائل داغے گی تو 2 سے 3,000 کلومیٹر دور موجود دشمن کا کیریئر بیٹل گروپ خطرے کی زد میں آ جائے گا۔ میزائل کی سپیڈ میک 5 سے 10 ہونے کی وجہ سے دشمن کے ریڈار کو پتہ چلنے سے لے کر میزائل کے ٹکرانے تک کا وقت شاید 1 منٹ سے بھی کم ہوگا، جو کسی بھی دفاعی اقدام کے لیے ناکافی ہے۔ یہ وہ ڈیٹرنس ہے جو پاکستان کو صرف ایک علاقائی کھلاڑی سے بڑھا کر عالمی بحری طاقتوں کی آنکھوں کا کانٹا بنا دے گا۔ دوستو، اب ہم اس ہائپر سونک میزائل کی تکنیکی جزیات میں جھانکتے ہیں تاکہ یہ سمجھ آئے کہ یہ ٹیکنالوجی باقی میزائلوں سے آخر مختلف کیسے ہے۔ چین نے اس میدان میں وہ کمال دکھایا جس کا اعتراف خود امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون نے اپنی سالانہ رپورٹ میں کیا ہے۔ یہ میزائل خاص طور پر YJ-21 یا اس سے ملتی جلتی ٹیکنالوجی پر مبنی ہو سکتے ہیں، جسے چینی بحریہ اپنی ٹائپ 055 ڈسٹرائرز پر نصب کر چکی ہے۔ اس میزائل کی خاص بات ڈوئل موڈ فلائٹ ہے۔ پہلے مرحلے میں یہ ایک روایتی بیلسٹک میزائل کی طرح اوپر جاتا ہے، لیکن فضا سے باہر جانے کے بجائے یہ ایک خاص اونچائی پر پہنچ کر گلائیڈ کرنے لگتا ہے۔ یہ وہ مرحلہ ہے جہاں ہائپرسونک گلائیڈ وہیکل اپنا کام شروع کرتی ہے۔ یہ گلائیڈ وہیکل زمین کی فضا میں ہی رہتے ہوئے انتہائی تیز رفتاری سے سفر کرتی ہے، مگر یہ سیدھی لائن میں نہیں جاتی بلکہ مسلسل اپنی سمت اور بلندی تبدیل کرتی رہتی ہے، جسے ٹیکنیکل زبان میں انپریڈکٹیبل ٹریجیکٹری کہتے ہیں۔ اسے ایسے سمجھیں جیسے کرکٹ کا کوئی بالر 150 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یارکر پھینک رہا ہو، لیکن گیند درمیان ہوا میں دائیں بائیں بھی سوئنگ کر رہی ہو۔ اب اگر بیٹسمین کو پتہ نہ ہو کہ گیند کہاں آئے گی تو وہ کیسے دفاع کرے گا؟ بالکل یہی حال بحری دفاعی سسٹمز کا ہے۔ ایجس کامبیٹ سسٹم جیسے جدید ترین امریکی سسٹم بھی کسی میزائل کو تباہ کرنے کے لیے پہلے اس کی ٹریجیکٹری کا حساب لگاتے ہیں، لیکن اگر وہ ٹریجیکٹری ہر سیکنڈ بدل رہی ہو تو حساب ہی نہیں لگایا جا سکتا۔ اس طرح ہائپرسونک میزائل دشمن کی کسی بھی دفاعی شیلڈ کو عبور کر کے براہ راست نشانے پر جا کر تباہی مچا سکتا ہے، خواہ وہ طیارہ بردار جنگی جہاز ہو یا کوئی بڑا لاجسٹک سپورٹ شپ۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے اس کا تصویراتی فائدہ کیا بنتا ہے۔ پاکستان کی بحری حدود صرف 1000 کلومیٹر کی نہیں بلکہ اس سے آگے ایکسکلوسیو اکنامک زون اور اس سے بھی زیادہ اہم پاکستان کی میری ٹائم اکانومی کے تحفظ کا معاملہ ہے۔ ہماری 95% سے زیادہ تجارت سمندر کے راستے ہوتی ہے اور توانائی کی سپلائی لائن بحیرہ عرب سے گزرتی ہے۔ بھارت اپنی نیوی کو بلیو واٹر نیوی میں تبدیل کر رہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہ صرف اپنے ساحلوں کا دفاع کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے بلکہ دشمن کے ساحلوں کے قریب جا کر اس کی سپلائی لائنز کو کاٹ سکتا ہے۔ بھارت نے حال ہی میں INS وکرانت کمیشن کیا ہے اور وہ اپنے کیریئر بیٹل گروپس کے ذریعے بحر ہند میں غلبہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ایسے میں پاکستان اگر صرف چھوٹے فریگیٹس اور دفاعی حکمت عملی پر انحصار کرتا تو شاید وہ اپنی سپلائی لائنز نہ بچا پاتا، لیکن ہائپر سونک سے لیس ہنگور کلاس آبدوزیں اس کھیل کو بدل کر رکھ دیتی ہیں۔ یہ آبدوزیں خاموشی سے گہرے پانیوں میں گھس کر بحر ہند کے اس پار جا سکتی ہیں اور دشمن کے جنگی بیڑوں کو ان کے اپنے گھر کے قریب جا کر للکار سکتی ہیں۔ یہ وہ پار پروجیکشن ہے جو پاکستان کے پاس پہلے کبھی نہیں تھا۔ دوسری طرف چین کے ساتھ یہ شراکت داری صرف میزائل ٹیکنالوجی تک محدود نہیں رہے گی۔ اطلاعات کے مطابق چین پاکستان کو جدید ترین ٹارپیڈو، کاؤنٹر میئر سسٹمز اور خاص طور پر سائبر وارفیئر اور اسپیس بیسڈ نیویگیشن میں بھی مدد فراہم کر رہا ہے۔ بیجنگ کا بیڈو نیویگیشن سسٹم پاک بحریہ کے لیے انتہائی اہم ہے کیونکہ یہ کسی بھی مغربی نیویگیشن سسٹم جیسے GPS پر انحصار ختم کرتا ہے جو جنگ کے وقت بند کیا جا سکتا ہے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور ہوگا کہ یہ سارا منصوبہ کب تک آپریشنل ہوگا؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہنگور کلاس کی پہلی 4 آبدوزیں چین سے 2028 تک پاکستان پہنچ جائیں گی، جبکہ کراچی میں بننے والی بقیہ آبدوزیں 2028 کے بعد آنا شروع ہوں گی۔ اس دوران پاک بحریہ کے افسران اور انجینئرز کو اس جدید ترین ٹیکنالوجی پر تربیت دی جا رہی ہے۔ اب بہت سے لوگ یہ سوال کریں گے کہ کیا پاکستان پر کوئی پابندیاں عائد ہو سکتی ہیں یا مغربی دباؤ آ سکتا ہے؟ تو دوستو، تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان نے جب بھی اپنی دفاعی ضروریات پوری کرنی چاہیں تو کہیں نہ کہیں اسے مغربی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن چین اس معاملے میں ایک قابل اعتماد پارٹنر ثابت ہوا ہے جس نے پریشر کے باوجود پاکستان کو جدید ترین ٹیکنالوجی فراہم کی ہے۔ مزید برآں یہ کوئی ایک طرفہ ٹریفک نہیں ہے بلکہ پاکستان بھی چین کے ساتھ اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ شیئر کر رہا ہے اور اس کے معاشی راہداری منصوبے CPEC کی سیکیورٹی فراہم کر رہا ہے۔ یہ شراکت داری باہمی اعتماد اور مشترکہ مفادات پر مبنی ہے۔
لیکن اب آپ کی باری ہے، کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل میں بحری جنگیں صرف ہائپر سونک میزائلوں سے لڑی جائیں گی یا پھر ایئر کرافٹ کیریئر کا دور ختم ہو جائے گا؟ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔